अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। इस वक्त हम तीसरी जमात का उर्दू पढ़ेंगे। इसमें हम पढ़ रहे हैं राखी का त्यौहार। इसका एक क्लास हमने पढ़ा, तो इसमें हमने पढ़ा कि ये जो राखी का त्यौहार है, ये भाइयों और बहनों का त्यौहार है। इसमें बहन भाई की कलाई पर राखी बांधती है और भाई वापस अपनी बहन को कुछ पैसे, तोहफे और दुआएं देता है और वादा करता है इस रिश्ते को हमेशा निभाने का, अपनी बहन की हिफाजत करने का अज़म करता है। और ये जो राखी का त्यौहार मनाते हैं, इसके पीछे एक कहानी है क्यों ये मनाते हैं। तो हमने पढ़ा, पिछले क्लास में हमने पढ़ा कि एक रानी होती है, चित्तौड़ की रानी होती है, उसका नाम करुणावती था। तो चित्तौड़ पर एक बादशाह हमला करता है। जो वहाँ की रानी, चित्तौड़ की रानी करुणावती होती है, वो इस बादशाह का मुकाबला अकेले नहीं कर सकती थी। तो वो क्या करती है, वो दिल्ली के बादशाह का नाम हुमायूं था, उसके पास एक राखी भेजती है। तो हुमायूं जब पता करता है, राखी लाने वाले से पूछता है कि ये राखी किसने भेजी है और इसका क्या मतलब है। तो राखी ले जाने वाला सारा हाल सुनाता है कि हमारे यहाँ चित्तौड़ में एक रस्म है कि जब भी कोई औरत या कोई लड़की किसी कोई राखी भेजती हैं या किसी की कलाई पर ये राखी बांधती है, तो वो उसका भाई बन जाता है। तो हमारी रानी करुणावती ने आपके लिए राखी भेजी है, उसने आपको अपना भाई बनाया है। तो हुमायूं जो दिल्ली का बादशाह होता है, वो इस राखी को स्वीकार करता है और अपना फ़ौज के साथ निकल पड़ता है और रानी की मदद करने के लिए निकल पड़ता है। और जिस बादशाह ने चित्तौड़ पर कब्ज़ा किया था, उसको हरा कर चित्तौड़ को आज़ाद कराता है। तो उसी की याद में ये रक्षाबंधन का, राखी का त्यौहार मनाया जाता है। तो आज हम आगे बढ़ेंगे। मैं पढ़ूँगा, आप गौर से सुनेंगे और इसके बाद में इसके मानी भी बताऊँगा। देखो राखी के त्यौहार पर आज बाज़ार में कैसी रौनक है। आज तो दुकानें तरह तरह की मिठाइयों से सजी हुई हैं। लोगों की बहुत भीड़ है, बच्चे, जवान, बूढ़े सब मिठाई खरीद रहे हैं। फल वालों की दुकानों पर भी भीड़ लगी हुई है। मोहन ने मिठाई और फलों की एक टोकरी भी खरीदी। टोकरी पर रंगीन कागज़ चढ़वाया और अपनी बहन उषा के घर पहुंचा। उषा पहले से ही इंतज़ार कर रही थी, भाई के आने से बहुत खुश हुई। मोहन ने उसे मिठाई का डब्बा और फलों की टोकरी दी। उषा एक थाली में राखी और तिलक का सामान रख कर ले आई। पहले उसने मोहन की कलाई पर राखी बांधी, फिर उसके माथे पर तिलक लगाया और दुआ की कि मेरा भाई जुग जुग जिए। इसके बाद उषा ने मोहन को अपने हाथ से मिठाई खिलाई। मोहन ने थाली में रस्म के मुताबिक कुछ रुपए रख दिए और बहन को दुआ दी और हमेशा उसकी रक्षा यानी हिफाजत करने का अहद किया। इसीलिए राखी के त्यौहार को रक्षाबंधन भी कहते हैं। तो बच्चों, यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे। देखो राखी के त्यौहार पर आज बाज़ार में कैसी रौनक है। तो बाज़ारों में जब बाज़ार पे नज़र डाली जा रही है, हर दुकान पे नज़र डाली जा रही है, तो बाज़ारों में बहुत रौनक लग रही है, रौनक नज़र आ रही है। आज तो दुकानें तरह तरह की मिठाइयों से सजी हुई है। हर दुकान पर मुख्तलिफ़ किस्म की मिठाएँ सजाई गई है।
لوگوں کی بہت بھیڑ ہے، بہت لوگ بازار میں موجود ہے، خرید فروخت کر رہے ہیں، بچے جوان بوڑھے سب مٹھائی خرید رہے ہیں، سب لوگ مٹھائی خرید رہے ہیں، کچھ لوگ راکھی خرید رہے ہیں، کچھ مٹھائی خرید رہے ہیں، کچھ لوگ مختلف قسم کے تحفے خرید رہے ہیں۔ پھل والوں کی دکانوں پر بھی بھیڑ لگی ہوئی ہے، جو یہ میوے پھل وغیرہ بیچ رہے ہیں ان کی دکانوں پر بھی بھیڑ لگی ہوئی ہے، کچھ لوگ پھل بھی خرید رہے ہیں۔ موہن نے مٹھائی اور پھلوں کی ایک ٹوکری بھی خریدی، تو موہن نے بھی ایک مٹھائی اور پھلوں کی ایک ٹوکری خریدی ہیں، کچھ مٹھائیاں خریدی ہیں، کچھ فروٹس خریدے ہیں۔ ٹوکری پر رنگین کاغذ چڑھوایا اور اس ٹوکری کو پھر رنگین کاغذ یعنی کہ اس کو ڈیکوریٹ کیا، اس کو سجایا، رنگین کاغذ سے اس کو سجایا، اس کو ڈیکوریٹ کیا اس ٹوکری کو، اور اپنی بہن اوشا کے گھر پہنچا، اور اس ٹوکری کو اٹھا کر وہ اپنی بہن اوشا کے گھر چلا جاتا ہے۔ اوشا پہلے سے ہی انتظار کر رہی تھی، تو گھر میں اوشا پہلے سے ہی انتظار کر رہی تھی کہ اس کا بھائی آنے والا ہے، کیونکہ آج رکشا بندھن کا تہوار ہے۔ ہر بہن کو اپنے بھائی کا انتظار رہتا ہے، اور بھائی کو بھی بہن کا انتظار رہتا ہے کہ کب بہن بھائی کی کلائی پر راکھی باندھے گی، اور بھائی بہن کو تحفے دے گا، مٹھائی دے گا، پیسے دے گا، اور اس رشتے کی لاج رکھنے کے لیے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں۔ تو اسی طرح اوشا بھی اپنے بھائی کا انتظار کر رہی تھی اپنے گھر میں، بھائی کے آنے سے بہت خوش ہوئی۔ تو جب اس کا بھائی اس کے گھر پہنچا تو اوشا بہت خوش ہوئی، یعنی کہ موہن جب اپنی بہن اوشا کے گھر پہنچا تو اوشا بہت خوش ہوئی۔ موہن نے اسے مٹھائی کا ڈبہ اور پھلوں کی ٹوکری دی، تو موہن نے اپنی بہن کو یہ مٹھائی کا ڈبہ پیش کیا اور یہ پھلوں کی ٹوکری بھی پیش کی۔ اوشا ایک تھالی میں راکھی اور تلک کا سامان رکھ کر لے آئی، تو اوشا نے کیا کیا، اوشا نے ایک تھالی میں یہ راکھی لائی اور اس میں تلک بھی لایا۔ تلک ہندو بھائی کیا کرتے ہیں، یہ ایک رنگین پاؤڈر ہوتا ہے، اس کا ٹیکا یہ ماتھے پر لگاتے ہیں، تو اسی کو ہم تلک کہتے ہیں۔ تو اس نے یہ تلک لایا، یہ رنگین پاؤڈر لائی اس تھالی میں، اور راکھی لائی۔ پہلے اس نے موہن کی کلائی پر راکھی باندھی، تو اوشا نے کیا کیا، اس نے موہن کی کلائی پر راکھی باندھی، پھر اس کے ماتھے پر تلک لگایا، اور اس کے ماتھے پر اس رنگین پاؤڈر کا تلک لگایا، اس کا ٹیکا لگایا، اور دعا کی کہ میرا بھائی جھک جھک اور اس نے اپنے بھائی کے لیے دعا کی کہ میرا بھائی ہمیشہ، یعنی کہ اس کی عمر لمبی ہو، اس کی لمبی عمر کی دعائیں دی، اس کی صحت مندی کی دعائیں دی۔ اس کے بعد اوشا نے موہن کو اپنے ہاتھ سے مٹھائی کھلائی، اور اوشا نے کیا کیا اس کے بعد کہ اس نے مٹھائی اٹھائی اور موہن کو، اپنے بھائی کو اپنے ہاتھ سے مٹھائی کھلائی۔ موہن نے تھالی میں رسم کے مطابق کچھ روپیے رکھے۔ موہن نے کیا کیا، موہن نے یعنی وہاں کے رسم کے مطابق، وہاں کے رواج کے مطابق، اس رواج کے مطابق اس نے کچھ پیسے اٹھائے اور اسی تھالی میں اپنی بہن کے لیے رکھ دیے، اور بہن کو دعا دی، اور اس نے بھی واپس بہن کو دعا دی، اور ہمیشہ اس کی رکشا یعنی حفاظت کرنے کا عہد کیا، اور وعدہ کیا کہ میں ہمیشہ زندہ رہنے تک اپنی بہن کی حفاظت کرتا رہوں گا۔ اسی لیے راکھی کے تہوار کو رکشا بندھن بھی کہتے ہیں، اور اس رکشا بندھن کو اس راکھی کے تہوار کو رکشا بندھن بھی کہتے ہیں۔ رکشا بندھن، رکشا مطلب حفاظت، بندھن کا مطلب ہے رشتہ یا تعلق، یعنی اس رشتے کی، یعنی یہ جو بھائی بہن کا رشتہ ہے، یعنی کہ یہ بھائی وعدہ کرتا ہے کہ میں اپنی بہن، یعنی یہ رشتہ جو ہے اس بہن کا کہ میں ہمیشہ حفاظت کرتا رہوں گا۔ تو بچوں، یہ ہم نے آج اس سبق کو کمپلیٹ کیا۔ انشاءاللہ جو کل دوسرا کلاس ہوگا اس کا، تو اس میں ہم اس کے جو سوالات ہیں ان کے جواب لکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔